السلام علیکم سٹوڈنٹس، آج کی اس ویڈیو میں ہم اسلامیت اختیاری یعنی اسلامیت الیکٹیو کے لانگ کوسچنز دیکھیں گے۔ ویڈیو شروع کرنے سے پہلے میں آپ کو ایک دو امپورٹنٹ چیزیں بتا دوں کہ ہر لانگ کوسچن میں آپ نے ریفرنس لازمی دینا ہے۔ ریفرنس کا مطلب ہے کوئی حدیث بھی شامل کرنی ہے، کوئی قرآن پاک کی آیات بھی شامل کر سکتے ہیں، اس کے علاوہ علامہ اقبال کے شعر جو قرآن پاک سے ملتے ہیں وہ بھی آپ شامل کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ ایک اور امپورٹنٹ چیز، وہ امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ آپ نے ہیڈنگز لازمی بنانی ہے، مارکر کا یوز لازمی کرنا ہے۔ اسلامیات کی پریزنٹیشن بہت اہمیت کے حامل ہے، آپ نے پریزنٹیشن کو اچھے طریقے سے تیار کرنا ہے۔ پریزنٹیشن کی ویڈیو میں نے اپلوڈ کر دی ہے، وہ ویڈیو بھی آپ دیکھ سکتے ہیں۔ سب سے پہلا کوسچن ہے عقیدہ توحید کی قرآن اور حدیث کی روشنی میں وضاحت کریں۔ اگلا کوسچن ہے اطاعت رسول کی اہمیت بیان کریں۔ طہارت اور پاکیزگی پر جامعہ نوٹ لکھیں۔ علم کی ترغیب کی تفصیل سے وضاحت کریں۔ عدل سے کیا مراد ہے تفصیل سے بیان کریں اور اس کے اصول لکھیں۔ جہاد سے کیا مراد ہے اس کی اقسام بیان کریں۔ اسٹوڈنٹ کے جہاد والا کوسچن بہت امپورٹنٹ ہے، یہ ہر بورڈ کے پیپر میں موسٹلی ریپیٹ ہوتا ہے۔ نیکسٹ کوسچن ہے عقل حلال پر تفصیل سے بیان کریں۔ حقوق کی اقسام بیان کریں، ہر ایک کو تفصیل سے بیان کریں۔ اسٹوڈنٹ حقوق کی اقسام میں حقوق اللہ، حقوق العباد کے جو ہے اس کے فردر ٹاپکس بن سکتے ہیں، ہمسایوں کے حقوق، والدین کے حقوق، اولاد کے حقوق، یہ کوسچن بہت ہی لانگ کوسچن بن سکتا ہے، اس میں آپ نے ٹاپکس لازمی بنانے ہیں۔ نیکسٹ کوسچن ہے عفو و حیا پر نوٹ لکھیں۔ اسلامی عبادات کی امتیازی خصوصیات بیان کریں۔ اسٹوڈنٹ اگر یہ آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی تو اس ویڈیو کو لائک کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ اس طرح کی مزید ویڈیوز آپ کو ملتی رہیں۔